السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے لائیو اسٹوڈیو تہلکہ نیوز 7 ریاست تلنگانہ انڈیا میں, اور میں ہوں آپ کا میزبان رشید عالم الحفیظی. تریپورہ کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. مرکزی حکومت فوراً روک لگائے. ان خیالات کا اظہار مفتی عبدالعلیم فیصل قاسمی نے کل ضلع کلکٹر نرمل کو جمعیت علماء ہند کی جانب سے تحریری مکتوب حوالے کرتے ہوئے کہا. ضلع نرمل جمعیت علماء ہند کے ایک وفد نے آج دفتر ضلع کلکٹر پہنچ کر تریپورہ کے مسلمانوں پر ہو رہے ظلم کے خلاف ایک تحریری یادداشت پیش کی. اس موقع پر مفتی سید کلیم الدین قاسمی, صدر جمعیت علماء نرمل و مفتی عبدالعلیم فیصل قاسمی, جنرل سیکرٹری جمعیت العلماء نرمل نے اپنے بیان میں تریپورہ کے مسلمانوں پر ہو رہے ظلم و ستم کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت اس پر فوراً روک لگائے, ورنہ ہمارے ملک کی پوری دنیا میں بدنامی ہوگی. ہمارا ملک ایک جمہوری ملک ہے, سبھی کو اپنے اپنے مذہب پر جینے کا حق ہے, لیکن جس طرح سے تریپورہ میں وشوا ہندو پریشد کے غنڈوں نے ایک خاص مذہب کو نشانہ بناتے ہوئے ان کی درجنوں مسجدوں میں آگ زنی کی اور لوٹ مار, قتل و غارت گری کی, وہ ناقابل برداشت ہے, جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. انہوں نے کہا کہ تریپورہ کے مسلمانوں پر جو ظلم و ستم کا ننگا ناچ کیا جا رہا ہے وہ ناقابل برداشت ہے. جمعیت العلماء نرمل کی مانگ ہے کہ مجرمین پر سخت سے سخت کاروائی کی جائے اور انہیں جیل کی سلاخوں میں ڈالا جائے تاکہ وہاں امن و امان قائم ہو سکے. اس موقع پر جمعیت علماء نرمل کے ذمہ داران مفتی عبدالحکیم قاسمی, مولانا عبد المبین قاسمی, مفتی ریاض الدین انصاری قاسمی و حافظ احمد حسین دیگر شامل تھے. بیورو رپورٹ تہلکہ نیوز 7. ملک کو پوری دنیا کے اندر بدنام کر کے رکھیں گے. ہماری گزارش ہے حکومت ہند سے, خاص کر جناب نریندر مودی صاحب سے, کہ وہ جو حالات وہاں پر پیدا ہوئے ہیں ان حالات کو ختم کیا جائے, اور جن لوگوں کو ختم کیا گیا یا جس کو زخمی کیا گیا انہیں معاوضہ دیا جائے, اور متاثرین کو صحیح معنی میں امداد پہنچائی جائے, اور جو مسجد مسمار کی گئی, جو مسجد شہید کی گئی ہے, دوبارہ اس کو اثر نو وہاں پر تعمیر کیا جائے, اور جو مجرمین اس کے اندر شامل ہیں فساد بھڑکانے کے اندر, فساد کو پروان چڑھانے کے اندر, انہیں کی فرق کردار تک پہنچایا جائے. ریا کلینک نرمل میں جڑی بوٹیوں سے بہترین علاج کا واحد مرکز, جہاں ڈاکٹر راہل کمار اور ڈاکٹر سچترا بغیر آپریشن کے ان بیماریوں کا علاج کریں گے. پائلز, ہائیڈروسل, بلیڈنگ پائلز, فیسر, سیکس کے علاوہ خواتین کے اندرونی امراض کے لیے خاتون ڈاکٹرز کی بھی سہولت. ریا کلینک رب پیدا کریں, بدھوار پیٹ روڈ نزد 4 نمبر مندر نرمل. ریا کلینک فون نمبر ہے 9177799505, 8341333741.